सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं हुदा शाह। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आपको बताएं कि कराची में लॉकडाउन के बायस बाजार बंद है, लेकिन घरों में अफ्तार का भरपूर एहतमाम किया गया है। खवातीन ने अनवा अक़साम के खानों से दस्तरख्वान सजा दिए हैं। ऐसे ही एक दस्तरख्वान पर मौजूद है हमारी नुमाइंदा समीन नवाज। समीन बताएगा। जी बिल्कुल, देखिए जिस तरह से लॉकडाउन की वजह से बाज़ारों में अमूमी तौर पर वो रौनकें नज़र नहीं आ रही हैं जो हर साल रमज़ान में हम देखते थे कि इफ्तार के खुसूसी लवाज़मात ज़रूर रोड्स के ऊपर और दुकानों के बाहर सजे हुए स्टॉल्स नज़र आते थे, लेकिन घरों में अब भी इफ्तारी का वही एहतमाम किया जाता है। और उसी एहतमाम के सिलसिले में इस वक्त हम एक फैमिली के साथ मौजूद हैं और उनसे जानेंगे कि उनके इफ्तार दस्तरखान पर क्या कुछ मौजूद है और क्या कुछ उनकी इफ्तारी में जो है वो अशिया लाजमी रखी जाती हैं। आपके यहाँ इफ्तारी में क्या चीज़ जो है वो खुसूसी तौर पर तैयार की जाती है? हमारे यहाँ जो है वो दही फुल्कियाँ जो है वो बड़ी एक खसूसी आइटम होता है जो कि ज़रूर सब चाहते हैं। दही है, ठंडक महसूस होती है। आपको पता है गर्मी का मौसम है। एक मेरे साथ यहाँ पर बच्ची भी मौजूद है, उनसे हम बात करना चाहेंगे और जानना चाहेंगे वो इफ्तार के दस्तरखान पर क्या सबसे ज़्यादा मिस करती है। मेरी पसंदीदा चीज़ जो थी इफ्तार में वो जलेबी थी, मगर क्योंकि सारी बेकरीज बंद हुई हुई हैं और सारी पकवान की दुकानें बंद हुई हुई हैं तो मुश्किल होता है कि जलेबी आए, बट मुझे जलेबी मैं साफ करती हूँ। सही है जलेबी, लेकिन जलेबी की कमी मुझे यहाँ पर कस्टर्ड की सूरत में नज़र आ रही है कि मीठे के तौर पर भी कोई ना कोई आइटम मौजूद है और इस तरह के मुख्तलिफ आइटम्स लोग जो है वो इफ्तार पर खाना चाह रहे होते हैं, जो खुसूसी तौर पर अगर मार्केट में नहीं मिल रहे तो घरों में भी तैयार किए जाते हैं और इफ्तार की जो रौनकें हैं उसको इसी तरह से बढ़ाया जाता है। शुक्रिया आपका। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कोरोना से बढ़ती हलाकतों पर तशवीश का इजहार कर दिया। वज़ीर आला सिंध से मुलाकात में कहा कि सिंध हुकूमत फौरी इक़दामात ना उठाती तो सूरत हाल मजीद बिगड़ सकती थी। बिलावल भुट्टो का कहना था कि दुनिया जिंदगियां महफूज बनाने के सिंध हुकूमत के इक़दामात की तारीफ कर रही है, लेकिन विफाकी हुकूमत कोरोना की बजाय सिंध हुकूमत से लड़ने में मसरूफ है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर खड़े तिब्बी अमले को खिराज तहसीन पेश किया। उनका कहना था डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ हमारे हकीकी हीरोज हैं। कोरोना वायरस से जिंदगियां बचाने वाले तिब्बी अमले के किरदार को फरामोश नहीं किया जाएगा। विफाकी वजीर मनसूबाबंदी असद उमर लॉकडाउन में नरमी के लिए अनोखी मंतक ले आए। कहते हैं पाकिस्तान में कोरोना से ज्यादा लोग ट्रैफिक हादसात में हलाक हो जाते हैं, इसके बावजूद ट्रैफिक को चलने की इजाजत होती है। मीडिया ब्रीफिंग में असद उमर ने खतरे की घंटी भी बजा दी। कहा लॉकडाउन से 10 लाख इदारे बंद, 1 करोड़ 80 लाख अफराद बेरोजगार हो सकते हैं, 7 करोड़ अफराद गुर्बत का शिकार हो जाएंगे। पाकिस्तान में एक महीने में औसतन 4800 से ज्यादा लोग अपनी जान खो बैठते हैं ट्रैफिक एक्सीडेंट के जरिए में, लेकिन हम ट्रैफिक फिर भी अलाउ करते हैं, गाड़ी सड़क पर फिर भी चलती है। 9 मई से पहले हम एनसीसी की मीटिंग वज़ीर आज़म कॉल करेंगे और वहाँ पर फैसले रखेंगे। अल्लाह ताला का करम है कि पाकिस्तान में और पाकिस्तान जैसे ममालिक जो हैं वहाँ पर, जो इस खित्ते में जो ममालिक हैं वहाँ पर ये बीमारी उतनी मोहलक नहीं साबित हुई कि जितनी ये यूरोप के अंदर या अमेरिका के अंदर हुई है। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स ने कैलकुलेशंस की हैं, जो उन्होंने आदादो शुमार बनाए हैं, कम से कम 2 करोड़ से लेके ज़्यादा से ज़्यादा 7 करोड़ लोग जो हैं वो सतह गुर्बत से नीचे चले जाएंगे, ये कोरोना की वजह से माशी बंदिशें जो हमने लगाई हैं। तो ये अब बात सिर्फ कोई हुकूमत के महसूलात की नहीं हो रही, हम 2 करोड़ इंसानों की बात कर रहे हैं और उनकी इंसानी ज़िंदगी के ऊपर असर की बात कर रहे हैं। इसी तरीके से पाइड ने ही जो कैलकुलेशन की बेरोज़गारी के ऊपर कि रोज़गार में कितना असर पड़ा है, तो वो कहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा ये हद जो है तकरीबन 1 करोड़ 80 लाख तक पहुंच सकती है। विफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर की जानिब से ये बयान सामने आया है। इसी हवाले से बात करेंगे। सीनियर तज्ज़ियाकार सलीम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, विफाकी हुकूमत के वज़रा अक्सर कोई ना कोई मंतक उनके हवाले से सामने आती है, उनके बयानात सामने आते हैं और असद उमर ने भी आज लॉकडाउन में नरमी के लिए अनोखी मंतक सामने लाए हैं। वो कहते हैं कि पाकिस्तान में कोरोना से ज़्यादा लोग ट्रैफिक हादसात में हलाक हो जाते हैं और ट्रैफिक तो चलती रहती है, तो लॉकडाउन में भी नरमी हो जानी चाहिए। क्या कहेंगे आप इस पर? मैं इसके ऊपर सिर्फ फातिहा पढ़ सकता हूँ जी उनके बारे में। जिस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर लॉकडाउन पे बिलीव ना करता हो और उसने ना होने दिया हो, जहां तक उसका पता चलता है, उसके मिनिस्टर इसी किस्म की जगह मारेंगे ना। ये जक मारना है। ये तो दुनिया में किसको नहीं पता कि मुख्तलिफ बीमारियों से लोगों की बात होती है, रोड एक्सीडेंट से होती हैं। इसका मतलब ये है कि आंखें बंद कर लें कि कोरोना क्या कर रहा है, ये सारा कुछ उसके खाते में डाल दें।
انہوں نے اپنی حماقتوں سے, انہوں نے اپنے غلط فیصلوں سے پاکستان کی قوم کو ایک بہت بڑے خوفناک چیلنج سے دوچار کر دیا ہے. یہ اپنے مزے پورے کر رہے ہیں لیکن عوام کو جو بھگتنا پڑ رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اس وقت یہ لاک ڈاؤن کی بات کرتے ہیں, وزیر اعظم بھی بات کرتے ہیں, ہے کہاں لاک ڈاؤن؟ ذرا نکلے تو صحیح شہر میں باہر آپ. لائف از ایز نارمل ایز اٹ ہیز آلویز بین, اور اس سے زیادہ خوفناک سازش میرا نہیں خیال کہ عوام کے ساتھ ہو سکتی ہے. اسد عمر صاحب کو سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے تھا. ان معاملوں کو نان سیریسلی لے کے ہم یہاں تک پہنچے ہیں. اگر ہم نے یہ لاک ڈاؤن صرف 14 دن کے لیے سنجیدگی سے کر لیا ہوتا تو پورے ملک میں وہ ایریاز ڈیفائن ہو جاتے, آئیڈینٹیفائی ہو جاتے جہاں یہ بیماری تھی. تو میں آپ کو بالکل وثوق سے کہتا ہوں کہ اس سے 1/4 یعنی 25% بھی نقصان نہ ہوا ہوتا اگر ہم نے صرف 14 دن کا. لیکن چونکہ پرائم منسٹر صاحب پہلے دن سے ڈینائل موڈ میں تھے, ان کا خیال ہے کہ لاک ڈاؤن بکواس ہے. اور یہ منسٹروں کی عقل پر آپ کیا کہیں گے جو یہ کہتے ہیں کہ جو ایڈوانس دنیا ہے, جو ڈیولپ کنٹریز ہیں, وہ ہمیں دیکھ کے وہ لاک ڈاؤن ریلیز کر رہے ہیں. انہیں یہ شرم بھی نہیں آتی, یہ خیال بھی نہیں آتا کہ وہ 2.5 مہینے کے لاک ڈاؤن کے بعد اب کھول رہے ہیں جب ان کو پتہ چل گیا ہے کہ پرابلمز کہاں پر ہیں. سر, وفاقی وزراء کے علاوہ وزیر اعظم, جیسے کہ آپ نے بھی ابھی کہا, وزیر اعظم کے حوالے سے بھی ہمیشہ سے لاک ڈاؤن کے خلاف ہی ان کے بیان سامنے آئے ہیں. اور لیکن جب سندھ حکومت کی بات کی جائے تو وہاں پہ اگر لاک ڈاؤن میں سختی کی بھی جاتی ہے تو ان کا ساتھ دینے کی بجائے بلکہ ان پہ بھی تنقید کی جاتی ہے, نہ صرف وزیر اعظم کی جانب سے بلکہ دیگر وزراء کی جانب سے بھی. وزراء کی ایک فوج نے باقاعدہ پرائم منسٹر کی ہدایت کے مطابق وہاں جا کے جو کچھ تھوڑا بہت کام ہوا تھا اس کو انڈو کرنے کی سازش کی ہے. ان وزراء کے اگر آپ بیان سنیں تو ان پر ترس آتا ہے کہ وہ اپنے حاکم جو ہے, جو بادشاہ وقت ہے ان کے لیے, ان کی بات کو آنکھیں بند کر کے آگے بیچنے نکل پڑتے ہیں. یہ بھی نہیں سوچتے کہ اس سے ان کا اپنا امیج جو ہے اس کو کتنا نقصان پہنچے گا. آپ مجھے یہ بتائیے کہ سندھ کے اندر تو جو حالات ہیں وہ تو ہمارے اب سامنے ہیں, اور جو کچھ وہاں کام ہوا ہے وہ بھی اب دنیا نے دیکھ لیا. اس لیے جس ایج میں ہم رہتے ہیں وہاں کوئی چیز چھپائی نہیں جا سکتی. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ ان کے جو اپنے صوبے ہیں, کے ہے, پنجاب ہے, وہاں کیا صورتحال ہے؟ وہاں جو لعنت برس رہی ہے, جہاں اللہ تعالیٰ کا عذاب برس رہا ہے, وہاں انہوں نے کیا کیا ہے؟ صرف وجہ اس کی یہی ہے کہ نہ پرائم منسٹر یہ ماننے کے لیے تیار تھے کہ لاک ڈاؤن کوئی چیز ہوتی ہے یا یہ کوئی سلوشن ہے. 210 ملکوں کے یہ حکمران اور ان کے جو قیادت تھی وہ پاگل اور بیوقوف تھے. صرف ایک پاکستان کے وزیر اعظم صاحب جو ہیں ان پر ساری وزڈم نازل ہوئی ہے اور وہ کہتے ہیں لاک ڈاؤن جو ہے, وہ تو یہ کہتے ہیں, مجھے تو اس بات پر اور حیرت ہے, وہ کہتے ہیں یہ کس ایلیٹ نے کروایا تھا لاک ڈاؤن. یہ حال ہے اس ملک کے پرائم منسٹر کا. جی ٹھیک ہے, سلیم بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے گا. ہمیں جوائن کیا ایڈیٹر ان چیف نوید چودھری صاحب نے. نوید صاحب, آج اسد عمر کی جانب سے ایک انوکھی منطق سامنے آئی ہے. ان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں کرونا سے زیادہ لوگ ٹریفک حادثات میں ہلاک ہو جاتے ہیں, اس کے باوجود ٹریفک کو چلنے کی اجازت ہوتی ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ لاک ڈاؤن سے 10 لاکھ ادارے بند اور 1,80,00,000 افراد بے روزگار ہو سکتے ہیں. اس لیے لاک ڈاؤن میں نرمی ہم لوگ کر رہے ہیں اور پراپر سختی نہیں کی جا رہی. کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ بہت شکریہ. سب سے پہلے تو محترم سلیم بخاری صاحب نے بڑا جامع احاطہ کیا ساری بات کا, میں اسی کو آگے بڑھاتا ہوں. یہی اسد عمر صاحب ہیں جو چند دن پہلے اس وقت لاک ڈاؤن بڑھانے کا اعلان کر رہے تھے جب محترم وزیر اعظم صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ لاک ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے, اور وہ اشرافیہ کو تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے. تو اس طرح کی ایک انڈسپلن صورتحال حکومت کے اندر ہے کہ جس کا اندازہ لگانا مشکل ہے. یہی وزیر اعظم صاحب ہیں جو کہتے ہیں جی لاک ڈاؤن ہم نے جو نایا اس سے فائدہ ہوا, اگلے ہی دن وہ کہہ دیتے ہیں کہ لاک ڈاؤن ہونے نہیں چاہیے. اور یہ ایک ایسی صورتحال میں انہوں نے قوم کو مبتلا کر دیا ہے کہ وہ کنفیوژن کی حالت میں رہے. اب تازہ چونکہ احکامات ان کو یہ ملے ہیں کہ آپ نے 18th امینڈمنٹ کو نشانہ بنانا ہے, یہ انتہائی میں سمجھتا ہوں ایک ستم ظریفی کی بات ہے کہ جب کورونا کی وبا موت بن کر پوری دنیا میں پنجے گاڑ رہی ہے تو پاکستان میں کو آرڈر مل گیا کہ آپ 18ویں ترمیم کے پیچھے پڑ جائیں. وہ فیصل واڈا کہتا ہے کہ ہم سندھ میں گورنر راج لگائیں گے. آپ اندازہ لگائیں کہ جس صوبے کی حکومت کو کورونا کے خلاف اقدامات پر عالمی اداروں کی پذیرائی ملی, انہیں سراہا گیا, جسے وزیر اعظم صاحب نے ناجائز طور پر اپنے فولڈر میں لینے کی کوشش کی کہ یہ تو ہمیں سراہا گیا ہے, حالانکہ وہ سندھ حکومت کی کارکردگی. اور اس سے یہ ثابت ہوا کہ 18ویں ترمیم اگر ہو اور اس پر عمل درآمد ہو تو صوبے بہت اچھا کام کر سکتے ہیں. یہ تو سندھ حکومت کی کارکردگی اس حوالے سے ایک مثال بن کے سامنے آئی. اب ان سب پہ لفظات آ رہی ہے کیونکہ پنجاب میں بیڑا غرق ہے. آپ دیکھیں
آپ 2 سال کے بعد اس حکومت کی کارکردگی دیکھیں. جو کہتے تھے ہمارے پاس بہت بڑی ٹیم ہے, ہمارے پاس ویژن ہے, ہمارا تجربہ ہے, ہم تبدیلی لائیں گے. ایکسپو سینٹر کو انہوں نے بیماری کا مرکز بنا دیا, بدترین مرکز. باتھ روم کے راستے سے لے کر ریزیڈنس کے ایریا تک وہاں گندا پانی کھڑا ہوا ہے, اور ایک پوری فیملی جو ہے وہ ڈیڈ باڈی کے ساتھ پورا دن وہاں رکنے پر مجبور تھی کسی اور. یہ ان کی حالت ہے کہ ایک سول اسپتال بنانے کے قابل نہیں ہے 2 سال میں ایکسپو سینٹر کے اندر. یہ ان کی ٹوٹل قابلیت ہے. تو ان کی جو گورننس ہے, ان کی جو اہلیت ہے اور ان کے جو معاملات ہیں اس کا جنازہ نکل چکا ہے اب. لیکن ظاہر ہے اب انہوں نے مسلط تو رہنا ہے, جس طریقے سے یہ ہیں انہوں نے اب اسی طریقے سے مسلط ہم پہ رہنا ہے, اور سیاسی اپوزیشن جو ہے وہ اور کاموں میں مصروف ہوئی ہے یا انتقامی کارروائیوں سے گھبرائی ہوئی ہے. تو یہ میڈیا ہی ہے جو آواز اٹھا رہا ہے اور نتائج بھی بھگت رہا ہے. اب یہ اتنا انہوں نے غیر سنجیدہ بیان دیا ہے کہ حادثات میں مرتے ہیں. بھائی وہ تو ایک ایک حادثے میں مر جاتے ہیں. شیخ رشید صاحب کے دور میں کتنے ریلوے کے حادثے ہوئے ہیں, کچھ شرم آئی کسی کو استعفیٰ دے دیتا. چلے یہ تو وبا ہے. یہ آپ مثالیں کیسی دے رہے ہیں؟ کل کوئی آپ کہیں گے سونامی بھی زیادہ بندے مر گئے تھے, جب سونامی آیا تھا واقعی مر گئے تھے. لیکن ایک چیز جہاں احتیاط ہو سکتی ہے کہ انسانی جان بچائی جا سکتی ہے, اور قرآن یہ کہتا ہے کہ انسانی جان کی حرمت جو ہے وہ اس قدر زیادہ ہے, پوری انسانیت کو بچانے کا مدرسہ ہے. تو وہاں یہ لوگ یہ بیان دے رہے ہیں, تو یہ انتہائی کوتا اندیش اور نہل لوگ, معاف کیجیے گا. ٹھیک ہے. سلیم بخاری سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ایڈیٹر ان چیف نوید چودھری صاحب ہمیں اپنے تجزیے سے آگاہ کر رہے تھے. آپ دونوں کا بہت شکریہ. اسلام آباد کے سیکٹر I-10 میں مزید 9 کرونا کیسز کی تصدیق ہو گئی ہے. انتظامیہ کی سیکٹر I-10 میں 6 گلیوں اور عمر شاپنگ سینٹر کو سیل کر دیا گیا ہے. اسی حوالے سے بات کریں گے. صدام مانگٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. صدام, بتائے گا اس حوالے سے. جی بالکل, انتظامیہ کی جانب سے سیکٹر I-10-1 اور I-10-4 جو ہے اس کو سیل کیا گیا تھا. آج سیکٹر I-10 میں جو ہے وہ مزید 9 نئے کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں, جس کے بعد انتظامیہ کی جانب سے جو گلیاں ہیں وہ سیل کر دی گئی ہیں. اس سے پہلے سیکٹر I-10-1 اور I-10-4 میں صرف 3 گلیوں کو سیل کیا گیا تھا. اب انتظامیہ کی جانب سے مجموعی طور پر 6 گلیوں کے ساتھ ساتھ عمر شاپنگ سینٹر جو ہے وہ اس کو بھی سیل کر دیا گیا ہے, اور مزید جو اہل علاقہ ہیں, گردنواہ کے رہنے والے لوگ ہیں, وہاں پر بھی جو کورونا کا ٹیسٹ ہے تمام لوگوں کا کیا جا رہا ہے, جس کے بعد مزید جو ہے وہ لائحہ عمل تیار کیا جائے گا. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. وفاقی حکومت کے کراچی سے کیے گئے کئی وعدے وفا نہ ہو سکے. شہر قائد کی متعدد وفاقی ترقیاتی سکیمز کے لیے 10 ماہ بعد بھی 1 پائی جاری نہ ہو سکی. وقاص عظیم ہمارے ساتھ موجود ہیں. وقاص, بتائے گا اس حوالے سے. جی, پلاننگ کمیشن کی طرف سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ کراچی کے لیے متعدد جو منصوبے ہیں ان کے لیے فنڈ جاری کیے گئے ہیں, لیکن اگر حقیقت دیکھی جائے تو حقیقت اس کے برعکس ہے, کیونکہ کراچی کے متعدد وفاقی ترقیاتی منصوبوں کے لیے 10 ماہ میں 1 پیسہ بھی جاری نہیں ہو سکا. جولائی سے لے کر اپریل تک وزیر اعظم نے سندھ پروگرام کے لیے کوئی فنڈ جاری نہیں کیے, جبکہ اس منصوبے کے لیے رواں مالی سال کے لیے 4 ارب 40 کروڑ روپے کے فنڈز مختص کیے گئے ہیں. اسی طرح جو گریٹر کراچی واٹر سپلائی اسکیم ہے اس کے لیے بھی کوئی فنڈز جاری نہیں ہو سکی, اور 10 ماہ میں کراچی گرین لائن بس آپریشن منصوبے کے لیے بھی 1 پائی جاری نہیں ہو سکی. اس منصوبے کے لیے رواں برس 4 ارب 5 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں, اور اسی طرح جنا ایونیو M9 فلائی اوور کی جو تعمیر کا منصوبہ ہے اس کے لیے بھی تاحال کوئی فنڈ جاری نہیں ہو سکے. جی ٹھیک ہے وقاص, شکریہ آپ کا. اسلام آباد میں مہنگائی نے مشکلات کھڑی کر دی ہیں. ہر کوئی مہنگائی کا رونا رونے لگا ہے. خود کمانے والی اسکول میں نوکری کرنے والی خاتون کہتی ہیں کہ کام بند ہے, گزارا بہت ہی مشکل ہے. دکاندار کہتے ہیں مال منڈی سے مہنگا مل رہا ہے. رپورٹ کر رہی ہیں روزینہ علی. بعد میں کرونا وائرس کے باعث لاک ڈاؤن کی مشکلات کم نہ ہوئی تھی کہ رمضان المبارک میں مہنگائی نے عوام کے لیے مشکلات بڑھا دی. شہری کہتے ہیں مہنگائی ہے لیکن پھل سبزیاں خریدنا تو مجبوری ہے. خاتون خانہ نے کہا گھر کا نظام اسکول میں نوکری کر کے چلاتی ہوں, اب کام بند ہے, سبزی خریدنا بھی بہت مشکل ہو گیا ہے. عوام تو مجبور ہے, ان کو یہاں پہ کیلا فروٹس وغیرہ جو ہیں وہ واقعی آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ رینج سے باہر ہیں. عام لوگ جو ہیں اس کو خرید نہیں سکتے. ہم تو پریشان ہیں, بیوہ عورت ہے, میں اسکول پہ کام کرتی ہوں, ابھی اسکول پہ چھٹی. شہری ہی نہیں دکاندار بھی مہنگائی کا رونا روتے رہے. کہتے ہیں منڈی سے مال انتہائی مہنگے داموں مل رہا ہے. حکومت کو چاہیے کہ منڈی میں نظام بہتر کرے, قیمتوں کو کنٹرول کرے. ہم تو کہتے سستا ہو زیادہ بھی کہیں ختم ہو جائے مال. ادھر سے 4 لاکھ 5 لاکھ روپے کی گاڑی آ رہی ہے. یہ ٹرک کڑے سامنے 4.5 لاکھ روپے کا ہے. آپ لوگ منڈی میں جاؤ, منڈی میں پتہ کرو. ہم یہ رنگ 18,000 20,000 کا لاتا تھا, ابھی 65,000 55,000 روپے رہیں گے. آپ بتاؤ ہم کس طرح بیچے گئے.
शहरी माह रमजान में भी महंगे दामों अशिया खरीदने पर मजबूर हैं, जिसे कंट्रोल करने वाला कोई दिखाई नहीं देता। कैमरामैन आकिब के साथ रोजीना अली, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। लॉकडाउन में नरमी के बाद पेट्रोल और डीजल की डिमांड में इजाफा हो गया है। सहाला डिपो में ऑयल टैंकर को डीजल और पेट्रोल के हिस्सों में सख्त मुश्किलात का सामना है। इसी हवाले से बताएंगे अवैस कियानी। जी अवैस। पेट्रोलियम डिवीजन और पाकिस्तान स्टेट ऑयल की वजाहत के बावजूद यहाँ पर PSO सिहाला डिपो पर बड़ी तादाद में यहाँ पर ऑयल टैंकर लॉरीज हमें नज़र आ रही हैं, जो कि पेट्रोल और डीजल के असूल के लिए यहाँ पर 3 दिनों से यहाँ पर खड़े हुए हैं। हर तरफ यहाँ पर आपको ट्रक ड्राइवरान ही है, जो ऑयल टैंकर ड्राइवरान हजरात यहाँ पर खड़े हुए हैं। मेरे बिल्कुल बैक साइड पे ये डिपो है, जिसकी अभी भी आज संडे के रोज भी फिलिंग जारी है। हम चाहेंगे जरा इनसे बात करें, क्या मसला क्या है जी? 2 दिन से डीजल पेट्रोल नहीं मिल रहा। और क्यों, कब से आए हैं आप लोग? कल से। आज तीसरा दिन है सर जी, तीसरा दिन है आज, और रोजाना बोलते हैं अभी देते हैं। अच्छा, ये पीछे तो देखें वहाँ पर तो फिल हो रहा है, फिर क्या इशू क्या आ रहा है? बेनंबरी हो रही है। और क्या डीजल की किल्लत है? किस चीज़ की किल्लत, किस चीज़ की है? कोई तरतीब नहीं है, असल में सीधी बात है, तरतीब नहीं है। तरतीब यहाँ पर बताया जा रहा है पाकिस्तान स्टेट ऑयल की तरफ से कि यहाँ पर चूंकि पहले 20 के करीब लॉरीज आती थी, लेकिन अब चूंकि खपत बढ़ चुकी है। एक बड़ी वजह बताई जा रही है लॉकडाउन के खुलने के बाद जो आलमी मंडी में तेल की कीमतों में जो कमी हुई है, उसके बाद 1 मई से जो है डिमांड में इजाफा हुआ है। तो ये तमाम तर सूरत हाल है जो यहाँ पर सियाला डिपो है, यहाँ पर जो है यहाँ ऑयल लॉरीज जो है इंतज़ार में खड़ी हुई हैं, और ये कह रहे हैं कि यहाँ पर ऑयल जो पेट्रोल और डीजल के लिए इनको काफ़ी जो 2 दिनों से जो है यहाँ पर इंतज़ार करना पड़ रहा है। जी। आज़ादी सहाफ़त के आलमी दिन के मौके पर इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस के बाहर सहाफ़ियों ने एहतजाज किया है। इस मौके पर सहाफ़ती तंजीमों ने आज़ादी इज़हार राय पर पाबंदियों के खात्मे और सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का मुतालबा किया है। एहतजाजी मुजाहरे के बारे में बता रहे हैं गौहर महसूद। जी गौहर। जी बिल्कुल, पूरी दुनिया की तरह आलमी योम सहाफ़त के मौका पर इस्लामाबाद पाकिस्तान के पार्लियामेंट हाउस के बाहर पाकिस्तान की जो सहाफ़ती तंजीमें हैं, PFUJ, RIUJ समेत दिगर जो सहाफ़ती तंजीमें हैं, उन्होंने प्रोटेस्ट किया है, एहतजाज की कॉल दी थी, और इस वक्त ज़बरदस्त एहतजाज चल रहा है। हुकूमत से ये मुतालबा किया जा रहा है कि जो सहाफ़ती इदारों पर कदगन लगाए जा रहे हैं, जो सहाफ़ियों पर या सहाफ़ती आज़ादी पर जो कदगन लगाए जा रहे हैं, उनको फौरी तौर पर हटा दिया जाए। जबकि जो जिन सहाफ़ियों को या जिन सहाफ़ती इदारों को माली मुश्किलात का सामना है, उनकी तनख्वाहें कई महीनों से बंद है, उनको फौरी तौर पर रिलीज़ किया जाए। इस हवाले से यहाँ पर जो मशरान लीडरान आए हुए हैं, उन्होंने ये भी मुतालबे किए हैं कि जो मीडिया हाउसेस के ऊपर पाबंदियाँ लगाई जाती हैं या जो गैर एलानिया सेंसरशिप कराई जाती है, उसकी भरपूर अंदाज में मजम्मत की गई, और ये मुतालबा किया गया कि सहाफ़ती आज़ादी को बिल्कुल बरकरार रखा जाए, सहाफ़ती आज़ादी पर कदगन ना आने दिया जाए, क्योंकि सहाफ़त ही वो इदारा है जो पूरे मुल्क और कौम को यकजा रखता है। अगर सहाफ़त में आज़ादी नहीं होगी तो वो सहाफ़त मर जाए। पाकिस्तान में यूरोपियन ममालिक के सफ़ीरों का आज़ादी सहाफ़त के आलमी दिन पर सहाफ़ियों के साथ भरपूर इजहार यकजहती का फैसला किया गया। सफ़ीरों का कहना है कि हम आज़ादी सहाफ़त के लिए इकट्ठे हैं, आज़ादी सहाफ़त जमहूरियत के लिए ज़रूरी है। इस हवाले से ज़ीशान भट्टी की रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान में यूरोपियन ममालिक के सफ़ीरों और यूनेस्को हुकाम ने आज़ादी सहाफ़त के आलमी दिन पर सहाफ़ियों के साथ इजहार यकजहती करते हुए कहा कि हम आज़ादी सहाफ़त के लिए इकट्ठे हैं। यूरोपियन यूनियन की सफ़ीर एंड्रोला कमिनारा का कहना है कि आज़ादी सहाफ़त किसी भी जमहूरियत का अहम जुज़ है। डेनमार्क और जर्मनी के सफ़ीरों ने कहा कि आज़ादी सहाफ़त के बगैर आज़ादी इजहार राय मुमकिन नहीं। फ्रांसीसी सफ़ीर कहते हैं आज़ादी सहाफ़त जमहूरियत के लिए ज़रूरी है। Press freedom is a vital part of any democracy and a very necessary part of any democracy. Everybody has the right to freedom of opinion and expression. I support a free press and fact-checked information because they are essential to democracy. पाकिस्तान में तैनात स्वीडिश सफीर का कहना है कि आज़ाद और खुद मुख्तार मीडिया पर यकीन रखती हूँ। स्पेनिश सफीर ने वीडियो पैगाम में कहा कि हमें फैसले के लिए आज़ाद आवाज़ों की ज़रूरत है। I believe in free and independent media because it works as oxygen in a democratic society. We need voices that speak freely so that we can freely
decided whom we support and whom we don't. پاکستان میں تعینات چیک ریپبلک کے سفیر کا کہنا تھا کہ آزادی صحافت کے بغیر کوئی جدید معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ بیلجیم کے سفیر کے مطابق صحافت کی اہمیت یہ ہے کہ یہ تصدیق شدہ معلومات فراہم کرتی ہے۔ ذیشان بھٹی، 24 نیوز، اسلام آباد۔ فکسنگ سکینڈل کے معاملے پر سابق ٹیسٹ کرکٹر سرفراز نواز میدان میں آ گئے۔ ان کا کہنا ہے 99 کے ورلڈ کپ میں پاکستان اور بنگلہ دیش کا میچ فکس تھا، وسیم اکرم پر پابندی لگا دی جاتی تو آج یہ حالات نہ ہوتے۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا یہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ جو بنگلہ دیش اور پاکستان کا میچ 99 ورلڈ کپ میں ہوا ہے، اس میں یہ سارا فکسنگ وسیم اکرم کیپٹن تھا، اور مجھے خبر ملی کہ یہ میچ فکس ہو گیا ہے تو میں نارتھمپٹن گراؤنڈ گیا، موہت شاہ میرے ساتھ تھا، اور وہاں پہ میں نے جا کے وسیم اکرم کو گراؤنڈ میں جو پریکٹس کر رہے تھے میچ سے پہلے، تو میں نے اس کو بتایا کہ یہ میچ ہر صورت جیتنا ہے، اور خبریں نکلی ہوئی ہیں کہ